السلام علیکم آج میں آپ لوگوں کو سکھاؤں گی بیف نہاری بنانے کا آسان طریقہ تو چلیے بسم اللہ کرتے ہیں اس کے لیے ہم نے ایک کلو بونگ کا گوشت لیا ہے چار سے پانچ باریک کٹی پیاز ایک کپ گرم تیل میں اتنا فرائی کریں گے کہ وہ کرسپی ہو جائے اس کو ایک کاغذ پہ نکال لیں گے اس کو ہاتھوں سے اچھی طرح ہم اس کا چورا کر لیں گے ڈیڑھ ٹیبل اسپون ہم لہسن ادرک پیسٹ گرم تیل میں شامل کریں گے اس کے بعد ہم اس کو فرائی کرنے کے بعد اس میں ایک کلو جو ہم نے گوشت لیا ہے بونگ کا آپ مکس بوٹی بھی اس میں شامل کر سکتے ہیں اس کو دس منٹ تک ہم لہسن ادرک کے پیسٹ میں اچھی طرح فرائی کریں گے اس میں شامل کریں گے ہلدی ون ٹی اسپون لال پیسی مرچ ڈیڑھ چمچ اور نمک حسب ضرورت پانچ منٹ اس کو فرائی کرنے کے بعد ہم شامل کریں گے تین سے چار گلاس پانی گوشت گل جانے تک اس کو ہلکی آنچ پر ڈھک کر پکائیں گے گوشت گل جائے تو ہم اس کو شوربے سے الگ کر لیں گے پیسی سونف 3 ٹیبل اسپون پیسا گرم مسالہ اور زیرہ پاؤڈر 1 ٹیبل اسپون شامل کریں گے تقریباً ایک پیالی آٹے میں ہم نے حسب ضرورت پانی شامل کر کے اس کو اچھی طرح اس کا پیسٹ بنا لینا ہے شوربے میں شامل کرنا ہے شوربہ گاڑھا ہونے پر گوشت شامل کر کے اس میں 20 منٹ مزید پکانا ہے مزیدار نہاری تیار ہے آپ کو آج کی ہماری ریسیپی کیسی لگی ہمیں آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں شیئر اینڈ سبسکرائب شکریہ